मुबारक ईद मुबारक हो सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत। जब तक ये व्लॉग आप तक पहुंचेगा उस वक्त तक ईद को गुजरे 2 दिन, तीसरा दिन, 2 दिन हो चुके होंगे, तीसरा दिन होगा लेकिन फिर भी मेरी तरफ से ईद उल अज़हा की मुबारकबाद कबूल कर लीजिए। बहुत बहुत मुबारक हो आप सबको मेरी तरफ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक खुशबाश और खैर खैरियत के साथ होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक हैं। मैं हूँ शमसा वकास और आप सबका वेलकम करती हूँ अपने चैनल शमसा वकास लाइफ में। खुश आमदीद और अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ अल्लाह पाक हम सब की ज़िंदगियों में आसानियाँ लाए, हमारे दुख दर्द तकलीफ़ें दूर करे, हमें आजमाइशों से बचाए और सेहत तंदुरुस्त ज़िंदगी दे। आमीन सुमा आमीन। तो इसी के साथ कर लेते हैं अपने आज के व्लॉग का आगाज़। लेकिन उससे पहले आप लोगों से जैसा कि होती है रिक्वेस्ट वही है कि कर लो मेरे चैनल को, जल्दी से कर लो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी, और घंटे के बटन को भी ज़रूर दबा लें। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में इस तरह से ईद की, जैसा कि ईद है आप सबको बड़ी ईद आई है जो गुजर गई। आप सबको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो इस ईद की। हमारी ईद तो इस दफ़ा कोई इतनी वो नहीं गुजरी मज़े की, और ना ही इतनी गर्मी शदीद थी हमारी तरफ, तो लाइट ही नहीं थी, तो मैं तो फिर इस तरह से वीडियो भी ना बना सकी। गर्मी में बुरे हशर थे। 10 मिनट लाइट आती थी चली जाती थी, फिर तो आती नहीं थी, फिर 10 मिनट आती थी फिर चली जाती थी। ईद का सूट भी ना मैं ईद पे इस तरह से तैयार हो सकी, ना सूट पहन सकी। तो बस ऐसे ईद गुजरी है। तो अब मैं उस तरह से वीडियो भी पूरी रूटीन जैसे मैंने शेयर करनी थी वो नहीं कर सकी ईद की, लेकिन थोड़ी बहुत जो वीडियो बनाई है वही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलो ठीक है, फिर आज देखते। हाँ जी, तो ये है ईद से एक दिन पहले का दिन, जब मैं सी रही थी अपना सूट। तो इधर मैं अपनी कैप्री ट्राउज़र नहीं, कैप्री कैसे, हाँ कैप्री की सिलाई कर रही हैं, कैप्री सी रही हूँ। और ये मैंने उसके ऊपर थोड़ा सा डिज़ाइनिंग करने की कोशिश की। शर्ट के साथ का जो कपड़ा था तो वो लगाया, और उसी के बाद फिर हम शाम के टाइम गए बाज़ार भी काहा साहब के साथ, क्योंकि ये वाली चीज़ें लाजमी लेनी थी। ये लेने थे मोती जो मैंने लगाने थे अपने शर्ट के घेरे पे, जो पैच था उस पर। तो ये भी बड़े मुश्किल से ही मिले, पता नहीं क्यों वो चीज़ें ऐसी मिलती ही नहीं, मैचिंग ही नहीं होती, क्या करें, बड़ी मुश्किल से ये वाले मोती मिले। और ये भी अब इतनी महंगी सब चीज़ें हो चुकी है। ये जो 5 रुपये का मिल रहा था, या मोती 8 रुपये का हो चुका है तकरीबन। तो फिर वो लेस लेनी थी दुपट्टे के पल्लू पे भी जो लगानी थी। तीसरी चौथी दफ़ा हम गए हैं ढूंढने, और हमें बड़ी मुश्किल से ये वाली मिली है। ये मुझे इतनी वो पसंद भी नहीं आई, जैसी मैं लेना चाहती थी वैसी तो नहीं मिली। पर बस ना, वो क्या कहते हैं कि अब लगानी तो थी ना, तो बस मजबूरी थी, लेनी थी, तो ये वाली ले आई हूँ। 120 रुपये गज़। ये भी तो कुछ चीज़ें महंगी हो गई हैं। और उसके साथ ये लेने थे बटन, ये कमीज़ के गले पे मैंने लगाने थे, ये लिए बटन। ये भी उनके पास बड़ी मुश्किल से मिले। 10 लेने तो मैंने कहा 12 दे दें, कहते हैं 10 है बस, मसा 10 ही हुए हैं। 10 लिए बटन। जब मैं घर आके गई वो देखे तो 10 नहीं 9 थे। काहा साहब कहते नहीं वहाँ पे 10 थे। तो मैं पता नहीं फिर एक बटन कहाँ गिर गया, मैंने तो इधर उधर बड़ा ढूंढा पर नहीं मिला। बस फिर अभी 9 से गुजारा करते हैं। और ये मैंने ली थी लेस कमीज़ का, जो पिछला ही साइड का घेरा था ना उस पर लगाने के लिए। वो मुझे बड़ा सिंपल सा लग रहा था, तो मैंने कहा ये ना लगा लेती हूँ, ये मुझे अच्छी मिल गई। तो ये वाली ले ली मैंने 1 गज़। ये भी 20 रुपये की होती थी गज़, और 40 की हो चुकी है। उसके बाद ये हो गया है मेरा सूट तैयार। बड़ी मुश्किल से ही हुआ है फाइनल। ईद वाले दिन मैंने ये तैयार किया है और अभी तक पहना नहीं गया ये सूट। ये दुपट्टे पे भी लेस लगा ली, दुपट्टे के पल्लू पे ये लगाई, पीको करवा के लाई थी तो लेस मैंने लगाई खुद ही। तो फिर इधर ये जो कैपरी सिया है, ये है, ये इस तरह से डिज़ाइनिंग की है, ये भी अच्छा बन गया। अब पहनूँगी तो पता चलेगा, फ़िलहाल तो देखने में तो ठीक ही लग रहा है, अच्छा ही लग रहा है माशाल्लाह से। वैसे गाज़ा भी कह रहे थे सूट आपने ठीक अच्छा सी लिया, मैं कहा पहना नहीं है, बस ये हसरत रह गई। ये पहली ईद है जिस पे मैं सूट नहीं पहन सकी सिया भी इतनी कोशिश भी की पर नहीं पहना गया। ये मैंने मोती लगाए हैं, इतना मैं थक गई मोती लगाते हुए, इतना सारा घेरा था और एक एक पे 4 मोती ये लगने थे। तो मोती लगा लगा के मैं तो थक ही गई, लग गए, अभी बाजू रह गए, उन पे नहीं लगा सकी। तो इस दफ़ा पहले ये ईद हुई है जिस पे मुझसे सूट नहीं पहना जा सका। वही बताती हूँ। ये देखें बाजू, इन पे भी मोती मैंने लगाने हैं। तो ये भी बका साहब कह रहे थे ये भी लगा लो, ये नहीं अच्छे लग रहे। मैं क्या लगाती हूँ, थकी बहुत गई हूँ,
تو ویڈیو بھی بنانی ہے، میں کہا پہلے نا یہ فائنل لک دکھا دوں۔ میں سوٹ سینا شروع کیا تھا، آپ سب جو دیکھتے ہیں میری ویڈیو تھوڑے سے لوگ ان کو اب فائنل لک تو دکھانی ہے نا، تو میں نے کہا پہلے وہ دکھا لوں، پھر میں بعد میں اس کے نا بٹن لگاتی ہوں۔ ابھی تو فی الحال تھک چکے ہیں، اب یہ 9 بٹن لگے ہیں، یہ بھی اچھے لگ رہے ہیں، وہ ایک رہ گیا، وہ اب دیکھتے ہیں مل جائے اگر ادھر ادھر سے تو کہیں گرا ہوا ہو تو مل جائے گا، گرا ہوا تو نہ ملا تو پھر پھر کہیں دیکھیں گے، اگر کسی اور سی اس طرح کا بٹن مل گیا تو لے کے نا تو پھر وہ میں لگا لوں گی۔ ہاں جی، تو یہ ماشاءاللہ سے ہو تو گیا تیار سوٹ، لیکن اس دفعہ پہنا اس لیے نہیں جا سکا کہ عید کی نماز تھی ہمارے یہاں 6:15 اور رات ہماری ہوتی رہی بارش ساری رات۔ 9:30 بجے کی بارش شروع ہوئی، لائٹ گئی، ایک چینٹ بھی پڑتی ہے لائٹ بھی چل جاتی، لائٹ بھی ساتھ غائب ہوگی۔ 9:30 بجے لائٹ گئی اور رات کے 3:30 بجے آئی لائٹ۔ تو بس پھر سوٹ میرا بھی تھوڑا سا رہتا تھا مکمل ہونے والا، پھر میں جب اٹھی ہوں تو 5:45 اٹھی ہوں، پھر میں نے کہا مجھ سے نہیں اتنی جلدی تیار ہوا جانا، تو امی ابو اور وقاص صاحب چلے گئے تو میں پھر نہیں جا سکی، نہ تیار ہو سکے، اور سارا دن بس پھر ایسے گزر گیا۔ تب یہ ادھر صبح کا عید والا دن 10 بج چکے ہیں، تقریباً 10 بجے ہمارا جو گوشت ہے قربانی ہو کے آ گئی تھی، تو یہ پھر مٹن بکرے کا گوشت یہ پکانے لگی ہوں۔ 9:30 دھونا شروع کیا نا، وہ ایک بوٹی پکڑ کے دھویا، صاف ستھرا کیا، پہلے امی کے ساتھ مل کے چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کی، اس میں ٹائم لگ گیا، پھر امی نے لہسن پیاز بنا دیا، میں نے نا پھر مٹن دھو کے تو اس کا پکنے کے لیے رکھ چکی ہوں۔ بھوک بھی بہت زیادہ لگ چکی ہے، کیونکہ ناشتہ یہی تھا کہ روٹی ہی پکا کے کھائیں گے ناشتہ، اب کیا کرنا۔ وقاص صاحب نے تو کر لیا تھا، میں نہیں تھا دل کر رہا، میں کہ میں نہیں ابھی کرنا، تو پھر بھوک بہت لگ چکی تھی ادھر، پھر میں نے یہ پکنے کے لیے ساری چیزیں کٹنگ کر کے ٹماٹر پیاز جو بھی سارا کچھ ڈال رہا ہے، مسالے اس کے ڈال رہی ہوں، سارے مسالے ڈال کے تو اس کو پکنے کے لیے رکھنا ہے۔ اور قربانی کا گوشت کہ تو ماشاءاللہ ایک اپنی ہی بڑی پیاری خوشبو ہوتی ہے، خالص گوشت بھی تو ہمیں یہ عیدوں پہ دیکھنے کو ملتا ہے، آگے پیچھے تو جو بازار سے گوشت لاتے ہیں وہ تو ایسا ہوتا بھی نہیں ہے۔ تو لیکن قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ تو یہ ہے کہ ہمیں غریبوں میں گوشت بانٹنا چاہیے، جن کی قربانی نہیں ہوتی، سب سے پہلے ہمیں انہیں ہی گوشت دینا چاہیے، کیونکہ وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں، جو افورڈ نہیں کر سکتے۔ جنہوں نے کی ہوتی ہے قربانیاں وہ تو اپنے ہی ان کے پاس تو ہوتا ہے، لیکن پہلے ان لوگوں کو ہی ڈھونڈنا چاہیے۔ اور پتہ نہیں ہم لوگ ویسا کر بھی پاتے ہیں کہ نہیں، سمجھ نہیں لگتی، کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ پہلے ان لوگوں کو ہی دیں، نہیں تو آج کل جیسے اب مشہور ہو چکا ہے کہ اپنی پتہ نہیں فریجیں بھرتے ہیں، ایسے تو خیر نہیں کرنا چاہیے، جو دینے والا حصہ ہے وہ تو لازمی ہی دینا چاہیے۔ تو ہم تو خیر ایسا ہی کرتے ہیں، اور میرے تو ہوتے ہی ذہن میں یہ ہے کہ پہلے ان کو دیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، تو وہ پھر تاکہ سب جو ہے عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکے۔ تو ادھر پہ میں نے یہ جو ہے مٹن پکنے کے لیے رکھ دیا تھا، اس کو کوکر میں رکھ کے تو 15 منٹ کے لیے تقریباً، کیونکہ گوشت بہت نرم سا تھا اور گل بھی جلدی جاتا ہے، اس کا تو اپنا پانی چھوڑتا ہے، یہ جلدی گل جاتا ہے، یہ بازار والا تو ہوتا نہیں ہے جو جلدی نہ گلے، تو بس 15 منٹ کے لیے رکھا، ہم کہہ رہے تھے کہ 15 منٹ بہت ہے۔ تو ادھر پھر یہ پک چکا ہے ماشاءاللہ سے، میں نے کوکر کھولا پھر تو بڑا پیارا شکل تھی ماشاءاللہ، یہ دیکھ لیں آپ لوگوں کے سامنے ہے، گل گیا ہے لیکن ابھی تھوڑا پانی ہے، تو پھر میں نے وہ آنچ تیز کر دی تھی تاکہ یہ سارا پانی خشک ہو جائے، تو پھر میں اسے بھون لوں۔ ادھر میں یہ بوٹی چیک کیا تو یہ تو بہت اچھی طرح سے گل چکی ہے، تو اس لیے میں نے آنچ تیز کیا کہ تاکہ پھر صحیح رہے، بہت زیادہ بھی نہ گل جائے لیکن ٹھیک رہے، لیکن اچھا بنا تھا، نرم نرم نا، تو وہ کھایا بھی پھر اچھا جاتا ہے۔ تو یہ میں نے بنانا تھا مٹن قورمہ آج، تو میں نے کہا تھوڑا سا نا یہ ہاں جی ادھر بھون لیا ماشاءاللہ سے، دیکھیں بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے، اور مجھے تو اتنی کچھ شدید بھوک لگ چکی ہے نا کہ جس کی تو عادت حساب ہی نہیں، بہت ہی زیادہ۔ تو مٹن قورمہ ادھر سے ہمارا ماشاءاللہ سے تیار ہو گیا، یہ گریوی والا میں نے بنایا کیونکہ پھر کھانا ہوتا ہے نا، تو اس وقت پھر یہ گریوی والا ہی اچھا لگتا ہے، تو میں نے کہا اس کے بعد پھر دوسرا جو بنا ہوا ہے وہ بھی پکا لیں گے۔ بھوک بہت لگ چکی تھی، پھر پکائی روٹی اور ہم نے کھائی، پھر بہت مزہ آیا۔ یہ اس ٹائم ہی ہوتا ہے، ہر دفعہ عید پہ یہ ہوتا ہے کہ اس وقت جب روٹی کھا لیتے ہیں تو پھر بہت پھر سکون آ جاتا ہے، پھر اس کے بعد پھر وہ اتنی وہ طلب نہیں رہتی۔ تو یہ ادھر بوتل تھی، پھر یہ کوک پی رہے ہیں، کوک انجوائے کر رہے ہیں، ادھر بیٹھے ہوئے تھے دوسرے کمرے میں۔ وقاص صاحب نے چینج وغیرہ کر لیا تھا، تو میں تو سوٹ پہن ہی نہیں سکی تھی اور یہ پھر اب ہے عید کا دوسرا دن،
عید کے دوسرے دن ہی ہم نے بالکل بنا ہوا جو گریوی کے گوشت پکا سا تھا، بالکل بنا ہوا پکا ہوا آج وہ دل کر رہا یہ پکایا تھا، یہ بھی بہت ٹیسٹی بہت مزے کا بنا تھا۔ بس یہ ڈش اور جب میں نے کیا نا تو اس وقت ویڈیو بنانا بھول گئی، آج اس طرح سے ویڈیو بنا ہی نہیں سکی جیسے میں بنانا چاہتی تھی۔ 10 منٹ لائٹ آتی تھی پھر چلی جاتی تھی، تو بس نا مزہ نہیں آیا اتنا عید کا جتنا آنا چاہیے تھا اتنا ہوا ہی نہیں، پتہ نہیں گرمی بھی بہت شدید تھی اور بارش کے بعد اور بھی حبس اور گرمی اتنی بڑاس نکل آئی تھی نا، ساری سیک ہی سیک ہر طرح اتنا پسینوں پسین ہو جاتے نا، سوٹ بھی کیا پہنے تھے، نہ کہیں جا سکے نہ سوٹ پہن سکے، پسینہ ہی بہت زیادہ آ رہا تھا، کھڑا ہی نہیں تو ہوا جاتا، تو بڑی مشکل سے کھانا پکانے کا کام کرتے تھے۔ یہ تھا آج کا ولاگ، ٹھیک ہے پھر ملیں گے، اللہ